السلام علیکم، میرا نام خلیل الرحمن ہے۔ آج ہم آپ کو بیریئر ڈاؤن کے میپ کے متعلق اور بیریئر ڈاؤن کے اندر کمرشل کس کس جگہ پہ کمرشل ایکٹیویٹی اور کون کون سے پوائنٹس بیریا نے دیے ہیں، جیسا کہ پٹرول پمپ ہے، ہاسپٹل ہے اور تھیم پارک کس جگہ پہ دیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو آنے والے ٹائم میں کس جگہ پہ ہائی رائز بلڈنگیں بنیں گی، اس کی ڈیٹیل ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرا کیمرہ میں نے آپ کو میپ کے اوپر دکھایا، تو یہ جو تلوار چوک کے ساتھ جتنا بھی ریڈ کلر کا یہ ہے آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ سارا کمرشل ہے، اور اس کے اوپر آپ کو یہ آپ کو سینٹر میں دیکھیں گے گرینڈ ماؤس اگلی سائڈ پہ، تو یہ آپ کا SL3 کا جو ہے روٹ میپ دیا گیا ہے جو آگے مراکا انٹرچینج کے ساتھ لنک کرتا ہے، اور دوسری طرف سے آپ کا یہ جو فضائی انٹرچینج جو رائیون روڈ کے اوپر ہے اس کے ساتھ لنک کرتا ہے، اور اس سے آگے آپ آ جائیں تو یہ بھی سارا کمرشل ایکٹیویٹی ہے، اور آگے تھیم پارک ہے، اس سے پہلے یہاں بھی پٹرول پمپ ہے، اٹرک پٹرول پمپ ہے، اس جگہ پہ پی ایس او پمپ ہے، آگے امتیاز سٹور ہے، آئیفل ٹاور ہے، ایسے ہی اس کے اندر کافی زیادہ جتنے بھی میں نے کہ بڑے مارٹس ہیں بحریہ کے اندر، اور آگے بحریہ نے اس سے اسی روڈ کے اوپر آپ آگے آ جائیں تو بلاول ہاؤس ہے، ماسٹر ٹائلز ہیں، اور اس کے ساتھ ونٹر لینڈ ہے، اور اس کے ساتھ بھی بحریہ نے تھیم پارک دے دیا ہے جو ان قریب جو ہے نا جس کا افتتاح ہوگا، اس میں عید سے پہلے پہلے اس کا افتتاح ہو جائے گا، اور اسی روڈ کو آگے اب ہم آگے چلیں تو آگے بھی بڑی ہائی رائز بلڈنگیں بننے جا رہی ہیں، جیسا کہ پیچھے آئیفل ٹاور کے نزدیک کویت مال کے نام سے جو 31 منزلہ ہے وہ بننے جا رہا ہے، اور اس سے آگے آپ آگے بحریہ کا سیکٹر ایف کے اندر سب سے بڑا اسکول ہے، اور اس کے اپوزٹ جو ہے کوڑی یارڈ 1, 2 اور 3 جو 28 منزلہ جو ہے نا وہ ہائٹیں وہ بھی وہاں بنے گی، اور یہ روڈ ان فیوچر یہ جو ہے آگے آپ کا جو اس کے ساتھ ملے گا آپ کا بیری آرچڈ کے ساتھ سیکٹر ایچ کے ساتھ لنک ہونے جا رہا ہے، جس کی تقریباً انہوں نے تقریباً ساری لینڈ پرچیز کر لی ہے، اور یہ ان قریب ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ڈیل بھی آئے گی اور انسٹالمنٹ کے اوپر آئے گی، کیونکہ یہ جتنا بھی ہے کہ آپ نے یہ ایریا جو بحریہ ڈاؤن کا دیکھا ہے یہ ڈلیور ہوا ہے، آگے جتنی بھی آگے لینڈ پڑی ہوئی ہے تقریباً آدھے سے کم اتنا ایریا اور بحریہ نے آگے پرچیز کر لیا ہے، جس کی مطلب کہ ڈیل آئے گی تو انسٹالمنٹ کے اوپر ہوگی، اور ایک اچھا ٹرننگ پوائنٹ ہے کیونکہ ایسے جیسے کہ ایس ایل تھری جو اندر سے گزر رہا ہے، اس کو دوسری طرف سے جو اپروچ ہے وہ آپ کو سکندر بلاک سے ہے، جہاں عالمگیر بلاک سکندر بلاک ہے، سکندر بلاک جو لنک کر رہا ہے این ایف سی 2 کے ساتھ لنک کر رہا ہے، اور این ایف سی 2 کو ڈائریکٹلی اپروچ ہے مراکا انٹرچینج سے، مراکا انٹرچینج جو پنجاب کا سب سے بڑا انٹرچینج ہے اس سے اپروچ ہے، تو یہ بحریہ کو اس سے جتنی بھی سوسائٹی ہیں لیفٹ رائٹ ان سب سے زیادہ بینیفٹس بحریہ کو ہوگا، تو بحریہ کے اندر اس ٹائم کے لحاظ سے آپ انویسٹمنٹ کریں گے تو انتہائی ایک سالڈ ہے، اور جو آپ کو آنے والے ٹائم میں فائدہ مند بھی ہے۔ کوئی بھائی بحریہ ٹاؤن کے اندر ہم سے کوئی چیز سب کو پلاٹ چاہیے، ریزیڈنس پلاٹ چاہیے، کمرشل پلاٹ چاہیے، یا کوئی اور چیز چاہیے، گھر چاہیے، تو ہم سے نیچے دیے گئے نمبر پہ ہمیں رابطہ کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو ایسی انفارمیشن مل سکے۔ اللہ حافظ۔